أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكر اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. سورہ حج کی آیات ہیں, اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں. پچھلے رکوع میں جو ہم نے پڑھا تھا, دو رکوع تھے جس میں قربانی اور حج کے کچھ احکام دیے گئے تھے, اور اس میں اس سے پہلے جو رکوع ایک مختصر رکوع تھا جس کی تین آیات ہیں, جس میں اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے بارے میں بتایا کہ ان کے لیے کیا انعامات ہیں اللہ کے ہاں, ان کے لیے جو سونے کے اور موتیوں کے ہار ہیں, پھر لباس ہے ریشمی ہے, اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت ہے. اور جو لوگ کفر کرتے ہیں, اللہ کی راہ سے روکتے ہیں اور مسجد الحرام سے, تو فرمایا کہ ان کے لیے پھر اللہ کے ہاں بہت سخت عذاب ہے, اور جو بھی مسجد الحرام میں کوئی الحاد کرنے لگے گا, کسی قسم کی کوئی ایسی ملحدانہ بات کرے گا, اس کے لیے بھی بہت سخت سزا ہے. اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا گیا کہ جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے جگہ وہ مقرر کر دی تھی کہ اس میں وہ اللہ کا گھر بنائیں گے, اور ان سے یہ کہہ دیا تھا کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے, اللہ کے گھر کو پاک کریں گے, طواف کرنے والوں کے لیے, قیام کرنے والوں کے لیے, رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے, اور پھر حج کا اعلان کرنے کے لیے, حج کا اعلان کریں گے تاکہ لوگ دور دور سے آئیں وہاں پر اور آ کر اپنے فائدے یہاں سے اٹھائیں, اللہ کا نام لیں ان معلوم ایام میں جو مقررہ کردہ ایام ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, یوم النحر ہے اور ایام تشریق ہیں, اس میں پھر وہ قربانی کریں گے. اور فرمایا کہ اس میں سے خود بھی کھاؤ اور جو بیچارے تنگ دست اور محتاج فقیر ہیں ان کو بھی دو, اور جب اپنی طرح پاک ہو جاؤ, سارا میل کچیل ختم ہو جائے, اپنی نظر و نیاز پوری کر دو, اور اس گھر کا جو قدیم ترین گھر ہے اللہ کا, اس کا تم طواف کرو. تو یہ سب وہی حج کی طرف اشارہ ہے کہ وہاں پہ وہ قربانی بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ حج بھی ہے. اور فرمایا کہ یہ بھی اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ اشیاء ہیں ان کی تعظیم کرنا, ان کی تعظیم کرنی ہے, ان کا احترام کرنا ہے, تو یہ بھی بہت ضروری ہے. اور پھر تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ مویشی جو ہیں حلال کر دیے ہیں تاکہ تم, اور جو حرام ہیں وہ بھی بتا دیے ہیں تمہیں, تاکہ تم یہ بتوں کی جو گندگی ہے, نجاست ہے, اس سے بچ جاؤ, اور جھوٹ بولنے سے, جھوٹی قسموں سے, جھوٹی گواہیوں سے بچ جاؤ, اللہ کے لیے بس خالص ہو جاؤ, شرک مت کرو. اور جس نے بھی شرک کیا اس کی مثال دی ہے جیسے کہ وہ آسمان سے گرے اور پرندے اس کو اچک لیں, یا تیز ہوا آئے اور اس کو جا کے بہت ہی کسی گہری کھائی میں جا کے پھینک دیں.
تو فرمایا کہ یہی ہے کہ جو بھی اللہ کے ان شاعر کو جو اللہ نے مقرر کیے ہیں ان کا احترام کرتا ہے تو یہ تقوی کی نشانی ہے. اور فرمایا کہ ان کے لیے پھر بہت سے منفعات ہیں، بہت سے فائدے ہیں. اور اس کے بعد یہ قربانی جس کا اصل مقام یہی گھر ہے، یہی بیت اللہ ہے کہ یہاں پہ ان کو قربان کیا جائے. تو یہاں پہ وہی بات ہو رہی ہے. اس کے ساتھ مزید اس رکوع میں بھی کچھ اللہ تعالیٰ نے احکام دیے ہیں یا بات کی ہے اس بارے میں. فرمائے کہ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، کہ ہم نے ہر امت کے لیے قربانی کا ایک طریقہ مقرر کر دیا ہے تاکہ جو جانور ہم نے انہیں عطا کیے ہیں ان پر وہ اللہ کا نام لیا کریں. فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا، اور فرمایا کہ تم سب کا دین ایک ہی ہے، تمہارا الہ صرف ایک ہی الہ ہے، اسی کی فرما برداری کرو. وبشر المخبتین، اور جو اللہ کے حضور حاضری دینے والوں کی بشارت دیں، اور ان کی پھر تفصیل بیان کی. تو اس آیت میں جو ہم پہلی بات تو فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ، وہ یہ ہے کہ ہر قوم کے لیے، ہر امت کے لیے ایک طریقہ اللہ نے بنایا ہے کہ جس میں وہ قربانی کرتے تھے. کس طرح تھا یہ مختلف ہو سکتا ہے، جانوروں کو کیسے کب کیا جاتا ہے، کیسے کیا جاتا ہے، کیا طریقہ ہوتا تھا، وہ سب اللہ تعالیٰ کے ہاں مختلف ہو سکتا ہے. لیکن یہ ہے کہ ہر امت سے ایک قربانی لی گئی ہے، تو ہم سے یہی قربانی لی گئی کہ ہم اب یہ جانور لیں اور ان کو ذبح کریں، ذبح کر کے اللہ کے لیے. اور جو فرمایا کہ لِيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ، کہ اللہ تعالیٰ کا نام، تو یہ سب اللہ کی طرف سے ہیں، اسی لیے اللہ ہی کا نام لیا جائے گا. تو غیر اللہ کے نام سے کوئی بھی چیز ہو تو وہ قبول نہیں ہوتی، وہی شرک ہے. اس لیے بار بار اسی شرک کے بارے میں کہا کہ حتیٰ کہ ابراہیم علیہ السلام کو کہا گیا، اسی لیے کہ کسی قسم کی مشرکانہ چیز نہ ہو، نہ حرم میں، نہ خانہ کعبہ میں، نہ کہیں اور پہ بھی کوئی بھی مشرکانہ بات نہ ہو، اور یہ سب کا سب اللہ کے لیے ہو. لِيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا ہوا رزق ہے، اللہ ہی نے یہ جانور دیے ہیں، تو لہذا اسی کے سپرد کرنے ہیں، اسی کے نام لے کر ذبح کرنے ہیں. غیر اللہ کے نام پر ہوں گے تو یہ کتنی بڑی گستاخی ہوگی اللہ کی شان میں کہ جس نے اللہ نے یہ جانور دیے ہیں ہم اس کو ذبح کر رہے ہیں کسی اور کے نام پر. اسی لیے فرمائے کہ تم جب تمہاری ایک امت بنا دیا گیا ہے تو تمہارا معبود بھی ایک ہی ہے. فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ، وہ ہے تمہارا ایک معبود، اور کوئی معبود ہے ہی نہیں، سارے جھوٹے معبود ہیں جو لوگوں نے بنا رکھے ہیں. تو یہی جیسے کہ کر دیا جاتا ہے کہ اللہ کے سوا دوسروں پہ، کہیں وہ کسی کے مزار پہ ذبح کر رہے ہیں، نذرانے دی جا رہے ہیں، منتیں دی جا رہی ہیں، کسی کے جانور جو اپنا جو کوئی گاڑی خریدی ہے تو اس کو چکر لگا کے وہ لا کے دیے جا رہے ہیں. یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ یہی چیزیں ہیں جو اللہ کو پسند نہیں، خالص اللہ کے لیے کرو اور اس کے لیے قربان کرو. اسی لیے فرمائے کہ فَلَهُ أَسْلِمُ، تو لہذا اسی کے فرما بردار بن جاؤ، اس کو اس کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر دو، اس کو اللہ سامنے اپنے آپ کو سپرد کر دو، تب بات بنے گی. یہ ہے وہ صحیح معنی میں ایک مسلمان کا کام کہ وہ اس معاملے میں ہر چیز اللہ کے سپرد کر دے، یہ نہ کرے کہ فلاں کر دے گا فلاں کر دے گا، نہیں، اللہ کرے گا. یہ تو سب اسباب ہیں، واسطے ہیں، وسیلے ہیں جو ہم اختیار کرتے ہیں، لیکن اصل چیز وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اور پھر فرمایا کہ بشر المخبتین، تو مخبت سے مراد وہی ہوتا ہے کہ جو خبتہ، خبتہ ہے کسی چیز کو بجھا دینا. آگ جل رہی ہے، آپ نے آگ بجھا دی تو آگ بجھ گئی، تو یہ ہے کہ وہ خبتہ غلط استعمال کیا جاتا ہے. تو مراد یہاں پہ یہ ہے کہ وہ مخبتین جو اپنے نفس کی آگ کو بجھا لیتے ہیں. نفس ظاہر ہے کہ وہ مشتعل ہوتا رہتا ہے، غلط کام کرتا ہے، غلط کاموں پر اکساتا ہے کہ یہ کر لو، وہ کر لو، یوں کر لو، اس طرح کر کے آپ کو ورغلائے گا، بہکائے گا، دین سے دور کرے گا، اللہ سے دور کرے گا. تو یہ وہ لوگ ہیں جو کہ اس طرح اس کی آگ پہ پانی ڈال دیتے ہیں اور اللہ کی طرف رجوع کر لیتے ہیں، انہی کو مخبت کہا گیا ہے، مخبتین، کہ یہ ہیں وہ اللہ کے نیک بندے جو اس طرح اپنے اس نفس کو کچل دیتے ہیں، کچلنے والے. انہی کی تعریف فرمائیں گے الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، کہ جب اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کا دل دہل جاتا ہے. یہاں ایک
بات ہم واضح کر دیں یا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہاں تو فرمایا گیا کہ اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو دل ان کے کانپ اٹھتے ہیں، اور دوسری جگہ یہ فرمایا کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان پہنچتا ہے. تو یہ جو ایک طرح سے تعارض پیدا ہو رہا ہے دو آیتوں میں کہ وہاں تو اطمینان کا کہا جا رہا ہے، اطمینان میں تو راحت ہوتی ہے، سکون ہوتا ہے، اور آدمی ذرا اپنے آپ کو ایک ٹھہراؤ سا محسوس کرتا ہے، یہ ہے اطمینان قلب جس کو کہا گیا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو سکون محسوس ہوتا ہے. یہاں کہا جا رہا ہے کہ نہیں، اللہ کے ذکر سے ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں، خوف آ جاتا ہے. تو خوف تو الگ چیز ہے، اطمینان الگ چیز ہے، خوف الگ چیز ہے. تو یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں جو یہاں پہ ایک ہی چیز کے بارے میں فرمائی جا رہی ہیں، وہ ذکر الہی کے بارے میں. تو اطمینان قلب سے مراد کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو ان کو اس بات پہ اطمینان ہوتا ہے کہ ہم سیدھے راستے پہ چل رہے ہیں، ہم صرف اللہ کا ذکر کر رہے ہیں اور کسی کا ذکر نہیں کر رہے ہیں، کسی غیر اللہ کو نہیں پکار رہے ہیں، صرف اللہ کو پکار رہے ہیں، اسی کے لیے نماز ادا کرتے ہیں، اسی کے لیے روزے رکھتے ہیں، اسی کے لیے زکوٰۃ ہے، حج ہے، تلاوت ہے، درود، سب کچھ اسی کے لیے ہے اور کسی کے لیے نہیں ہے. تو جب یہ چیز پیدا ہوتی ہے، احساس پیدا ہوتا ہے، تو یہ اطمینان دیتا ہے کہ آدمی مطمئن ہوتا ہے کہ میں سیدھی راہ پہ جا رہا ہوں. جو ایک آدمی سیدھی راستے پہ چل رہا ہے، اگر وہ بھٹک جائے تو وہ پریشان ہو جائے گا کہ پتہ نہیں یہ کہاں نکلے گی یہ سڑک، یہ میں کہاں چلا جاؤں گا، کہیں سے کہیں پہنچ جاؤں گا، میری منزل تو کہیں اور ہے. تو یہ پریشانی کی بات ہوتی ہے. لیکن جب سیدھی راہ پہ ایک اطمینان ملتا ہے، محسوس ہوتا ہے کہ میں جو راستہ مجھے جانا ہے جس منزل پر، یہ راستہ وہیں جائے گا، تو آدمی خوش ہوتا ہے، اطمینان ملتا ہے. یہ تو ہوا کہ اطمینان کی صورت. یہاں جو فرمایا گیا کہ وجلت قلوب، یہ ہے خوف کی، خوف کی بات. خوف کیوں ہے؟ اللہ کا ذکر ہی ہے لیکن خوف ہے. وہ یہ ہے کہ تو یہ چیز کہ خوف اس صورت میں کہ انسان کو یہ ایک طرح سے پریشانی لاحق رہتی ہے کہ میں یہ سب کچھ کر رہا ہوں تو کیا یہ قبول ہو گیا. یہی چیز ہے کہ جیسے کہ والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلہ، کہ یہ آیت جو تھی، حضرت عائشہ نے پوچھا کہ یہ لوگ کون ہیں. وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا کہ یہ لوگ کون ہیں کہ جو کہ یہ باتیں ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ جو انہوں نے کام کیا اس کے بعد وہ پریشان رہتے ہیں، کیا یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے چوری کی ہے، ڈاکہ ڈالا ہے، بدکاری کی ہے، وہ لوگ ہیں؟ کہا نہیں، وہ نہیں ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے نیک کام کیے ہیں، نیک کام کیے ہیں، لیکن پھر ان کے دل میں خوف رہتا ہے کہ پتہ نہیں یہ قبول ہوگا یا نہیں. یہ خوف ہے بس، کہ ان کے پاس نیکیاں ہیں، بہت نیک کام کر رہے ہیں، لیکن اللہ کا خوف رہتا ہے ان کے دل میں کہ اب یہ پتہ نہیں. اس لیے کہ قبول کرنے والا تو وہ ہے. ہم تو نہیں کہتے کہ ہم جائیں بہشتی دروازے میں سے نکل جائیں اور چلو جی جنتی ہو گئے، یہ تو ہم نہیں کہتے. ہم تو یہی کہتے ہیں کہ جو نیک عمل کرے گا تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اس کو جنت میں داخل کر دیں گے، اس کی رحمت سے. تو اپنے اعمال پہ تو ہم بھروسہ کر ہی نہیں سکتے ہیں، اس کی تو ہم کوئی گارنٹی لے ہی نہیں سکتے ہیں کہ نہیں ہم نے اتنے حج کیے ہیں، اتنے عمرے کیے ہیں، اتنے قرآن پڑھے ہیں، اتنے روزے رکھے ہیں، لہذا ہم تو پکے جنتی ہیں، یہ کہہ ہی نہیں سکتے ہیں. تو لہذا یہ ہے وہ لوگ جو کہ اس پہ بھی خوف میں رہتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں لیکن دل میں خوف ہے. تو یہ وہ دوسری ایک پہلو ہے اس معاملے میں کہ وہ لوگ جو کہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں لیکن دل ان کے کانپ رہے ہوتے ہیں، خوف ہو رہا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں ہمارے اعمال قبول بھی ہوں گے یا نہیں ہوں گے، اس طرح تاکہ اللہ تعالیٰ ان پر رحمت فرما دے. دوسری تو یہ ایک صفت ان کی یہ بتائی، ان مخبتین کی یہ ایک صفت بیان کی گئی کہ جب اللہ کا ذکر آتا ہے تو ان کے دل خوف سے کانپ اٹھتے ہیں. والصابرین علی ما اصابہم، دوسری صفت فرمائی گئی کہ وہ جب مصیبت آتی ہے تو اس پر صبر کرتے ہیں. تو یہ بھی اللہ کی طرف سے یہ توفیق ہوتی ہے. ایک جیسے کہ وہ جاہلیت کا دور تھا یا اب بھی بعض لوگوں میں کہ ذرا سی کوئی مصیبت آئے رونا، چیخنا، دھاڑنا، کپڑے پھاڑنا، اپنی شکوا کرنا، اللہ نعوذ باللہ کا بھی شکوا کر دیتے ہیں کہ اللہ کو میرا ہی گھر نظر آیا تھا اور کسی کا گھر نظر نہیں آیا، میرے ہی بچوں کو مارنا تھا. تو یہ چیزیں جو ہے یہ سب غلط ہیں. یہ
نوحہ کرنا یا اس طرح اللہ کا شکوہ کرنا یہ بہت بڑا جرم، بہت بڑا گناہ کی بات ہے۔ تو اسی لیے ان کی تعریف فرمائی گئی کہ وہ صابرین علی ما اصابہم، کہ جب بھی ان کے پاس مصیبت آتی ہے تو وہ صبر کرتے ہیں۔ اسے قرآن نے دوسری جگہ فرمایا کہ والذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ ہے ان کا معاملہ کہ ہر چیز اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں، ہم اللہ ہی کے ہیں، اللہ ہی کی طرف واپس لوٹیں گے، تو یہ اللہ کی طرف سپرد کر دیا انہوں نے، تو یہ ہیں وہ صبر کرنے والے۔ تو انہی کے لیے پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں ہیں، اللہ کی طرف سے سلامتیاں ہیں، اللہ کی طرف سے انعامات ہیں، تو یہ وہ لوگ ہیں جو کہ صبر کرتے ہیں۔ تیسری چیز فرمائی والمقیم الصلاۃ، نماز قائم کرنے والے، تو یہ نماز قائم کرنے والے بھی اللہ کو بہت پسند ہیں، اس لیے کہ یہی تو اللہ سے رابطہ کرنے کا ایک ذریعہ ہے، یہی وہ رابطے کا ذریعہ ہے، یہی وہ وسیلہ ہے جس کے ذریعے سے بندہ اپنے رب تک پہنچتا ہے، اپنے رب کو پکارتا ہے، اس کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے، اس کے قرآن کی تلاوت کرتا ہے اور پھر دعائیں کرتا ہے، تو یہ سب اسی بندے کے لیے ہے۔ تو لہذا اللہ کو یہ بندہ بھی بہت پسند ہے، اس لیے کہ اس نے نماز قائم کی اللہ کے حکم کے مطابق، جیسے اللہ نے کہا اس کو اقیم الصلاۃ، تو پھر وہ نماز قائم کرتا ہے اللہ کے حکم کے مطابق، تو وہ بھی اللہ کے پسندیدہ بندوں میں سے ہے۔ اور پھر چوتھی بات کیا ہے، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اور وہ پھر جو ہم نے رزق دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں، تو رزق اللہ تعالیٰ ہمیشہ اپنی طرف منسوخ کرتے ہیں، تو یہ رزق حلال ہی ہو سکتا ہے، حرام نہیں ہو سکتا، تو رزق حلال ہی ہے جو اللہ دیتا ہے، جو بھی محنت مزدوری کرتے ہیں، ملازمت کرتے ہیں، تجارت کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، تو یہ ان کو جو رزق حلال مل رہا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں وہ پھر، اس لیے کہ جیسے ابھی ہم نے پڑھا کہ جو بہیمت الانعام اللہ نے دی ہیں وہ بھی اللہ کی طرف سے ہیں، تو جس چیز اللہ سے ملی ہے تو اللہ کی راہ میں یہ خرچ کرنا کتنی بڑی بات ہے۔ اسی طرح یہ لوگ ہیں کہ اللہ نے جو رزق دیا ہے اس میں سے وہ اللہ کی راہ میں بھی خرچ کرتے ہیں اور اپنی ضرورت بھی اس سے پوری کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان سے خوش ہوتا ہے، ایک تو ان کا رزق حلال، دوسرا یہ ہے کہ اس سے انہوں نے کسی سے مانگا نہیں، کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا، بلکہ جو اللہ نے دیا ہے اسی پر ہی وہ اکتفا کرتے ہیں، اسی پہ قناعت کرتے ہیں۔ اور اسی طرح پھر یہی ہے عبادات کے لحاظ سے بھی، کہ پھر عبادات بھی انہی کی قبول ہوتی ہیں، انہی کی عبادات قبول ہوتی ہیں جو کہ رزق حلال کرنے والے ہیں، اللہ ان کی عبادت قبول کرتا ہے، ان کی دعائیں قبول کرتا ہے، اگر رزق حرام ہوگا تو نہ عبادت قبول، نہ کوئی ان کا انفاق قبول، نہ ان کی کوئی دعائیں قبول، کچھ قبول نہیں ہوگا، اس لیے کہ حرام اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہی نہیں، تو جس نے بھی حرام کمایا اور حرام طریقے سے اس کو خرچ کیا سب بیکار گیا، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اب حرام کما کے وہ چاہے وہ بلین ٹریلین جو ہے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرے، اللہ تعالیٰ اس کو بالکل ایک بھیلا نہیں اس کا قبول کریں گے، اس لیے کہ حرام ہے، تو اسی لیے تو اللہ نے جو رزق دیا ہے اسی میں سے خرچ کرنا چاہیے۔ اس کے بعد پھر اسی حج کے حوالے سے یہ بات فرمائی گئی کہ وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ، اور قربانی کے اونٹوں کو ہم نے تمہارے لیے اللہ کا شاعر بنا دیا ہے، شعار ہے یہ، علامت ہے، لَكُمْ فِيهَا خَيْر، جس میں تمہارے لیے بہتری ہے، فَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا صَوَاف، لہذا ذبح کے وقت انہیں صف بستہ کھڑا کر کے ان کا ان پر اللہ کا نام لو۔ تو یہاں پہ جو فرمائے وَالْبُدْن، تو بدن کا لفظ تو اصل تو یہ کسی بھی بڑے جانور کے لیے کہا جا سکتا ہے، لیکن عربوں میں خاص طور پہ یہ اونٹ کے لیے ہی استعمال ہوتی ہے، البدنہ، بدنہ ایک مفرد ہے، البدن جمع ہے اس کی، اور خاص طور پہ وہ جانور بھی جو کہ حرم کے لیے پیش کیے جاتے ہیں، جو حرم کے لیے چاہے وہ قربانی کے لیے ہوں، منت مانی ہو، نظر کرنا ہو، جو بھی ہو سب وہ بدنہ ہے، اس کے لیے خاص احکام تھے، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ اونٹ پکڑے جا رہا ہے، پیدل چل رہا ہے، تو آپ نے کہا کہ سوار ہو جاؤ، پیدل کیوں چل رہے ہو، اونٹ تمہارے پاس ہے تو تم پیدل چلے جا رہے ہو، سواری کر لو اس پہ، تو اس نے کہا کہ یا رسول اللہ انہا بدنہ، یا رسول اللہ یہ تو قربانی کا اونٹ ہے، اس پہ میں کیسے سوار ہو جاؤں، تو آپ نے پھر کہا ویلک ارکبھا، تو برباد ہو، سوار ہو جائے اس کے اوپر، کیوں تو پیدل چل رہا ہے، تھک رہا ہے، پریشان ہو رہا ہے، اس نے پھر یہی کہا، آپ نے پھر سختی سے کہا کہ نہیں اس پہ سوار ہو جا،
اس کا مطلب یہ ہے کہ بدنہ پھر وہ اسی کو کہتے تھے ان جانوروں کو یا ان اونٹوں کو جو وہ اللہ کے لیے وہاں پہ لے جاتے تھے. تو اسی لیے پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُم مِّن شَعَائِرِ اللَّهِ، اللہ کے شاعر میں سے بنا دیا. تو شاعر شعیرہ کی جمع ہے، تو جیسے ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا کہ مَن يُعَظِّم شَعَائِرَ اللَّهِ، جو اللہ تعالیٰ کے شاعر کی احترام کرتا ہے اور ان کا خیال رکھتا ہے، ان کی عظمت بیان کرتا ہے، ان کے لیے تو وہ چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے مقرر کر دی ہیں، جیسے کہ مقام ابراہیم ہے، خانہ کعبہ ہے، صفہ مروہ ہے، یہ سب شاعر ہیں، اللہ کی مقرر کردہ اشیاء ہیں. تو اسی طرح یہ جانور بھی اللہ کے مقرر کردہ ہیں کہ ان جانوروں کی قربانی ہوگی، باقی کسی کی نہیں ہوگی، اور کوئی جانور نہیں قربان کر سکتے آپ انہی کی قربانی دیں گے، اونٹ کی دیں گے، گائے کی دیں گے، بکری کی دیں گے، بھیڑ کی دیں گے، ان جانوروں کی جو اجازت دی گئی ہے ان کو قربان کرنا ہے. تو یہ بھی اللہ کی نشانیاں ہیں، اسی لیے ان کو شاعر اللہ کہا گیا. اور فرمایا کہ لکم فیہا خیر، کہ اس میں تمہارے لیے بھلائی ہے، بہتری ہے، کہ تب جب تم ان کو ذبح کرو گے، ایک تو اللہ کے ہاں تمہاری قربانی قبول ہوگی، جیسے کہ اگلی آیات آ رہی ہیں، یہ قربانی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا، اس کا اجر تمہیں ملے گا اگر تم اللہ کے لیے کر رہے ہو. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس سے غریبوں کا فائدہ ہوگا، غریب لوگ جو سارا سال گوشت نہیں کھا سکتے وہ اس سے گوشت کھا لیں گے، تم خود کھا لو گے، تم خود کھا سکتے ہو، تمہارے لیے بھی جائز ہے کہ تم اس میں سے کھاؤ. اور تیسرا یہ ہے کہ اس کے اقتصادی کتنے ہی فائدے ہیں انہیں کھالوں کے ذریعے سے، کہ پوری انڈسٹری چلتی ہے. تو یہ تمام چیزیں اس میں خیر ہی خیر ہے، خیر کا معاملہ ہے. تو فرمائے کہ فذکر اسم اللہ علیہا صواف، کہ جب وہ صف بستہ کھڑے ہوں، سارے اونٹ صف میں کھڑے ہوں، تو اس وقت ان کا جو بایاں پاؤں ہے وہ رسی سے باندھ دیا جاتا ہے اس کو، اونٹ کو، اور پھر اس کی جو گلا ہے یہاں پہ، نحر یہاں پہ، یہاں تیز دھار ایک تلوار سے یوں وہ زخم لگایا جاتا ہے، کاٹا جاتا ہے، اس سے ایک دم سارا خون بہہ جاتا ہے. تو یہ ہے وہ نحر کا طریقہ، یہ ہے وہ نحر کہا جاتا ہے اس کو، یہ ذبح نہیں ہے، اس کو ذبح نہیں کیا جاتا اونٹ کو. باقی جانور تو ذبح کیے جاتے ہیں، لٹا کے ان کو گلے پہ چھری پھینی جاتی ہے، لیکن یہ اتنا بڑا جانور ہے، اس کو لٹانا کوئی آسان کام تو نہیں ہے. تو لہذا اس کے لیے پھر یہی ہے کہ اس کے بایاں پاؤں باندھ دیا جائے اور اس کی رسی سے پکڑ لیا جائے اور پھر اس کی جو ہے وہ نہر کیا جائے. تو اس طرح پھر وہ جب فیدہ وجب جنوب، پھر جب اس کے پہلو پہ وہ گر جاتے ہیں، تو یہ اسی لیے گرتے ہیں کہ جب سارا خون نچڑ جاتا ہے اس کے جسم میں سے، تو وہ پھر کمزوری سے گر پڑتا ہے، وہ اونٹ گر پڑتا ہے، پھر اس کو کاٹ لیا جاتا ہے، اس کی گردن کاٹ لی جاتی ہے اور جسم کے گوشت کاٹ لیے جاتے ہیں. تو فرمایا کہ پھر تم جب وہ ان کے پہلو زمین پر گر جائیں، ٹک جائیں، فَكُلُوا مِنْهَا، تو اس میں سے کھاؤ، تم اس میں سے کھا سکتے ہو. وَأَطْعِمُ الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ، اور قناعت کرنے والے کو بھی اور مانگنے والے کو بھی کھلاؤ. تو یہاں پہ پھر ہمارے لیے یہ بتا دیا کہ تم نے اب اس کو کیا کرنا ہے. تو اس کے لیے دو ہی چیز فرمائی ہیں اللہ تعالیٰ نے، یہاں پر بھی اور وہاں پر بھی، جو آگے پچھلی آیات ابھی ہم جب پڑھ چکے ہیں، تو وہاں پہ بھی یہ فرمایا کہ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُ الْبَائِسَ الْفَقِيرَ، جو تنگ دست فقیر ہے اس کو کھلاؤ اور خود کھاؤ. تو لہذا اصل تو دو ہی ہیں، کہ آپ خود کھا سکتے ہیں اس میں سے، اور جو فقراء ہیں، مساکین ہیں، ان کو کھلا سکتے ہیں، تیسرا کوئی چیز نہیں ہے. ویسے آپ دینا چاہیں، ہدیہ دینا چاہیں، دے سکتے ہیں، لیکن یہ جو کہا جاتا ہے کہ تین حصے کیے جائیں، اس کی ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ یہی فرما رہے ہیں فَكُلُوا مِنْهَا، تم کھاؤ، وَأَطْعِمُوا، اور کھلاؤ. اس کا مطلب ہے یہ دو ہی حصے ہیں، پھر باقی یہ ہے کہ آپ دینا چاہیں ٹھیک ہے دیجئے، جس کے ہاں قربانی نہیں ہوئی ہے یا آپ کسی کو بھیجنا چاہتے ہیں تو بھیج دیجئے، دے دیجئے، لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو لازمی طور پر تین حصے کریں، ایسا نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو مانگنے والے ہیں، قناعت کرنے والے ہیں، کہ جو نہیں مانگتے، جو ہے بس کسی نے دے دیا لے لیا، نہیں دیا ٹھیک ہے اللہ کا شکر ہے، تو یہ ہیں قناعت کرنے والے ہیں، کہ یہ مانگتے نہیں، کسی سے لپٹ کر نہیں بھاگتے نہیں، گھروں پہ نہیں جاتے لاؤ گوشت دو گوشت دو، ایسا نہیں ہے. اور دوسرے وہ ہیں والمعتر، جو بھی مانگتے ہیں، مانگ مانگ کے آپ سے لیتے ہیں، آتے ہیں آپ کے پاس، تو ان کو بھی دیجیے، ان کو بھی دیجیے، اور باقی وہ لوگ ان کو جن کے ہاں نہیں ہوئی
جو اس قابل نہیں تھے. اس لیے کہ یہ قربانی کرنا اصل چیز یہ ہے کہ یہ استطاعت پر ہے. اگر کسی میں استطاعت ہے تو وہ قربانی کرے. اور ایک گھر پہ ایک قربانی ہے کہ جو سربراہ کے اوپر ہے, جو سربراہ ہے اس کے اوپر ہے قربانی, کہ وہ قربانی کرے گا اگر اس استطاعت رکھتا ہے. نہیں ہے تو کوئی بات نہیں, استطاعت نہیں ہے تو اس پہ کوئی قربانی نہیں ہے. تو یہ ہے, اسی لیے پھر اس کو, اس شخص کو چاہیے کہ اگر وہ کر سکتا ہے تو سارے اپنے گھر والوں کی طرف سے جو اس کے زیر کفالت ہیں ان کی طرف سے ایک جانور قربان کر دے گا. تو یہ اس کے لیے ہے. اس کے بعد فرمایا کہ کذالک سخرناها لکم لعلکم تشکرون, اور ہم نے ان جانوروں کو ایسے ہی تمہارے لیے تابع بنا دیا ہے تاکہ تم اللہ کے شکر گزار بنو. تو یہ اللہ کی نعمت ہے کہ یہی جانور کس طرح انسان کے قبضے میں آ جاتے ہیں, بھاگ بھی جائیں یا نکل بھی جائیں تب بھی آپ پکڑ لیتے ہیں ان کو, باندھ لیتے ہیں, ذبح کر دیتے ہیں اور آپ کے لیے مسخر کر دیے گئے ہیں. تو یہ تسخیر بھی اللہ کی طرف سے, اس نے مسخر کیے ہیں تاکہ ہم شکر ادا کریں, اللہ کا شکر ادا کریں. کہ یہ نہیں ہے کہ اس کے لیے پھر ہم دوسرے ایسے جانور ہوں, کوئی جیسے جنگلی جانور ہیں وہ تو نہیں ہم کر سکتے, ان کی قربانی نہیں رکھی. قربانی ایسے جانوروں کی رکھی جو ہمارے قبضے میں آ سکتے ہیں, جن کے اوپر ہم قابو پا سکتے ہیں, ہمارے لیے مسخر کیے گئے ہیں. تو اللہ کی طرف سے یہ تسخیر کا نام ہی رکھا گیا ہے کہ وہ تمہارے لیے ہیں, تمہارے تابع ہیں تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو. تو جتنا بھی شکر ادا کرو کم ہے کہ اس نے تمہارے لیے یہ نعمت دی ہے. اس کے بعد جو فرمایا کہ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم, اللہ کو قربانی کے جانوروں کا نہ تو گوشت پہنچتا ہے اور نہ خون, بلکہ اسے تو تمہارا تقوی پہنچتا ہے. تو یہ تو فرما دیا کہ یہ چیز جو اللہ کو کیا پہنچتی ہے وہ تقوی ہے. تقوی ہے, تمہارا اخلاص ہے, تمہاری اچھی نیت ہے, وہ پہنچتی ہے. اگر نیت یہ ہوگی کہ ہم اس دفعہ کو اچھا جانور لیں گے, اس کا گوشت اچھا ہوگا, اس سے پھر ہم خوب جو ہیں اپنی دعوتیں کریں گے, لوگوں کو کھلائیں گے, خود بھی کھائیں گے, لیکن سب ساری نیت کھانے پینے کی, تو اس کو رکھ لیں گے اپنے ڈیپ فریزر میں کم از کم ایک مہینہ تو چلے گا نا, تو یہ ظاہر ہے غلط ہے. اس لیے کہ اخلاص تو ہے ہی نہیں اس میں. پہلی نیت اخلاص کی ہونی چاہیے, خالص اللہ کے لیے, اللہ کے لیے قربان کیا. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ آدمی جو آ گیا ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ اس کو ذبح کیجئے, اس کو خود استعمال کیجئے, غریبوں کو دیجئے پھر اس کو. لیکن اس کی اسی لیے فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ کو تو اس کا گوشت نہیں پہنچتا, کہ اس لیے کہ ہم نے بہت ہی فربا, بہت ہی زبردست, بہت ہی بھاری قسم کا جانور خرید کے کیا تھا تاکہ اس کا گوشت آئے. تو اللہ کو تو کوئی فائدہ نہیں ہے اسے گوشت کا, وہ تو اس کے لیے تو گوشت کی ضرورت نہیں ہے. تو اللہ کو نہ یہ گوشت پہنچے گا اور نہ خون, جیسے کہ جاہلیت میں کرتے تھے کہ وہ لا کر اپنی جو قربانیاں کرتے تھے اپنے بتوں کے سامنے وہ گوشت رکھ دیتے تھے کہ یہ کھائیں گے, یا نظر ان کے نام کی ہے. اور دوسری بات ہے کہ اس کا جو خون ہے وہ ان کے جسم پہ پوری طرح ڈال دیتے تھے, خون میں نہلا دیتے تھے ان کو کہ یہ خون بھی پہنچ جائے گا ہمارا. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی جاہلیت کی نفی بھی کی اور یہ بھی بتا دیا کہ یہ ہمارا مقصد ہرگز نہیں ہونا چاہیے کہ یہ خون اور گوشت جو ہے وہ اس سے ہمیں فائدہ ہوگا. اسی لیے فرمایا کہ نہیں, یہ چیزیں اللہ کو نہیں پہنچتی, وہ یہ نہیں دیکھتا. تو جیسے حدیث میں بھی یہی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو تمہارے یہ جو شکلیں نہ دیکھتا ہے, نہ تمہاری کوئی وہ جسم دیکھتا ہے, اس کو تو تمہارے دل میں جو نیت ہے, اخلاص ہے, وہ دیکھتا ہے کہ وہ کیا ہے. تو لہذا پھر انسان اپنی نیت کو خالص کر لے, اس میں نہ رہے کہ ہم اس دفعہ بڑا زبردست جانور کریں گے اور پھر یہ کریں گے اور وہ کریں گے, یا مہنگائی کا زمانہ ہے, سارا گوشت تو اپنے پاس رکھ لیں, کچھ تو بچت ہو جائے گی, تو اسی لیے پھر وہ ہم خرچ نہیں کریں گے, کسی کو دیں گے نہیں. تو یہیں سے معلوم ہو جاتا ہے کہ نیت میں کچھ فتور ہے اور نیت صاف نہیں ہے. تو فرمائیں کہ ولیکن ینالہ التقوی منکم, اس کو تو تمہارا تقوی چاہیے, خوف چاہیے, نیت چاہیے, اخلاص چاہیے. کذلک سخرها لکم لتکبروا اللہ علی ما ہداکم وبشر المحسنین, اور ہم نے انہیں تمہارے تابع کر دیا ہے تاکہ اللہ نے جو تمہیں راہ دکھائی ہے اس پر شکر کے طور پر اس کی بڑائی بیان کرو. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نیکوکار لوگوں کو بشارت دے دیجیے. اور یہاں پہ پھر وہی فرمایا ہے کہ کذلک سخرها لکم,
اللہ نے تمہارے لیے سب چیزیں ہیں مسخر کر دی ہیں، تابع کر دی ہیں، تم جیسے چاہے اس کو پکڑ لو اور اس کے بعد ذبح کر لو، تو یہ تمہارے لیے تسخیر ہے. اور مقصد کیا ہے؟ لتکبر اللہ، وہاں بتایا شکر کرو، یہاں بتایا اللہ کی بڑائی بیان کرو. لتکبر اللہ علی ما ہداکم، اسی لیے جب ہم ذبح کرتے ہیں تو بسم اللہ اللہ اکبر یا بسم اللہ پڑھ کے ذبح کرتے ہیں. اگر بسم اللہ جو نہیں پڑھے گا، یہ چھوڑ دے گا جان بوجھ کے، تو وہ پھر ذبیحہ بیکار ہو گیا، بھول جائے وہ الگ بات ہے، لیکن بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے جو ذبح کرتے ہیں وہ ذبیحہ جو ہے وہ قابل قبول ہوگا اللہ کے ہاں بھی، اور پھر آپ بھی اس کو کھا سکیں گے. علم ہداکم، جو اس نے تمہیں راہ دکھائی ہے، تو جو تم نے اس نے تمہیں ہدایت دی ہے، یہ سب اس کی ہدایت کے بدلے ہیں، ہدایت کے بدلے ہیں. اب کہاں یہ ہندو ہیں، وہ پھر اسی گائے کی پوجا کر رہے ہیں، ہمیں اللہ نے ہدایت دی کہ نہیں اس کو ذبح کرو، کھاؤ اس کو، یہ اللہ نے تمہارے لیے پیدا کی ہے، پوجا پاٹھ کے لیے نہیں ہے یا اس کا پیشاب پینے کے لیے نہیں ہے. تمہیں اس کی نہ پوجا کرنی ہے، نہ تم نے اس کو کچھ اور کرنا ہے، تم نے اس کو ذبح کرنا ہے. باقی دودھ لینا ہے، اس کا دودھ پیو، دودھ پی سکتے ہو. وبشر المحسنین، اور اس طرح کے جو احسان کرنے والے یا نیک کام کرنے والے، جو نیکی میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں، ان کو بشارت دے دیجیے، ان کے لیے بشارت ہیں. اور فرمائیں کہ ان اللہ یدافع عن الذین آمن، جو لوگ ایمان لائے بے شک اللہ تعالیٰ ان کی طرف سے دشمنوں سے ان کی مدافعت کرتا ہے، اللہ ان کو بچاتا ہے، ان کا دفاع کرتا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے کہ کس طرح اس نے مسلمانوں کا دفاع کیا. جیسے بھی مسلمان تھے، ان کے اوپر آزمائشیں آئیں، مصیبتیں آئیں، یہ تو لازمی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب اللہ کا نے ان کو وسعت دینی تھی، فتح دینی تھی، تو ان کا دفاع کیا، ان کو چاہے غزوات میں دی یا کسی بھی جگہ پہ، ان کے دشمن کو بالکل ہی ذلیل کر کے دکھا، اللہ کے یہاں ان کو ذلت و رسوائی ان کو ملی، ایسے لوگوں کو جو مسلمانوں کے دشمن تھے. تو اللہ نے ان کی پھر مدد فرمائی، ان کی نصرت فرمائی، ان کا دفاع کیا. اور یہ بھی بتا دیا اللہ تعالیٰ نے کہ ان اللہ لا یحب کل خوان کفور، یقین اللہ تعالیٰ کسی خائن اور ناشکرے کو پسند نہیں کرتا. اس قسم کے جو خائن ہیں، تو ظاہر ہے کہ یہ لوگ خائن ہیں، اللہ کی جو امانت دی گئی اس کا انہوں نے خیال نہیں کیا، بددیانت ہیں، ناشکرے ہیں. اللہ کی طرف سے اتنی ساری نعمتیں آئیں، یہ قرآن کریم اتنی بڑی نعمت مل گئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت جیسی شخصیت مل گئی، سب کچھ ملا، لیکن نہیں مانے، نہیں قبول کیا، نہ اللہ کی بات مانی، نہ اللہ کے رسول کی بات مانی، اسی لیے پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو تباہ و برباد کر دیا. اسی لیے فرمایا گیا ہے کہ ایسے خائن اور ناشکرے کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا، جو اللہ کی اس نعمتوں کا شکر ادا. اسی لیے بار بار ان نعمتوں کا ذکر آیا اور ان کی تسخیر کا ذکر آیا، یہ سب اللہ نے کیا ہے. نعمتیں بھی اسی نے دیں، پیسہ بھی اس نے دیا، دولت بھی دی، جانور بھی دیے، مسخر بھی کیے، سب کچھ اس نے کیا. تو لہذا پھر تم اللہ کا شکر ادا کرو اور اس پہ اللہ کی بڑائی بیان کرو، لیکن ناشکرا پن مت کرو. جو ناشکرا ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو پھر کوئی برکت نہیں دے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق دے.